أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں بتایا ہے امت محمدیہ سے خطاب کرتے ہوئے کہ ہم نے تم کو امت وسط بنایا ہے. وسط کے معنی خیر کے ہوتے ہیں اور وسط کے معنی بیچ کے ہوتے ہیں، اور یہ دونوں معنی یہاں موجود ہے کہ یہ بہترین امت ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے کنتم خیر امت اخرجت للناس، اور یہ بیچ کی راہ پر گامزن ہے کہ اسے جو تعلیم دی گئی ہے یہ بیچ کی تعلیم ہے، افراط اور تفریط کے بیچ میں ہے. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ کی تفسیر تشریح یوں بیان فرمائی کہ ایک لکیر کھینچی، اس کے دائیں جو دو لکیریں اور اس کے بائیں جانب دو لکیریں، اور بیچ کی لکیر پر ہاتھ رکھتے ہوئے یہ آیت تلاوت کی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ. تو اسلام میں جو تعلیم دی گئی ہے وسطیت اور اعتدال کی ہی تعلیم دی گئی ہے کہ ہاں افراط و تفریط نہیں، غلو نہیں، تقصیر نہیں، بیچ کی راہ اختیار کرو کہ یہ سب سے بہتر راہ ہے. عقیدے ہو کا معاملہ ہو یا معاملات کا معاملہ ہو، اخلاق کا معاملہ ہو، ہر جگہ اعتدال. عقیدے کے سلسلے میں نصارہ نے افراط کی راہ اختیار کی کہ کہا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہمسر بنا دیا، اور یہود نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں گستاخی کی، کہا قالت الیہود ید اللہ مغلولہ کہ اللہ کے ہاتھ بدھے ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر معاملے میں اعتدال کی تعلیم دی ہے، حتیٰ کہ جس کے لیے انسان کو پیدا کیا گیا، یعنی کہا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یہاں بھی غلو کو منع کیا گیا، غلو سے روکا گیا. کہا ایاکم والغلو فی الدین فانما اهلک من کان قبلکم الغلو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گھر میں داخل ہوئے، عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک عورت تھی، پوچھا یہ کون ہے؟ تو کہا یہ فلانا ہے، تو کرو من صلاتہا، اس کی نماز کا بڑا چرچا ہے، یہ رات بھر نماز پڑھتی ہیں. تو آپ نے کہا ماں یہ بھی کوئی بات، یہ بھی ایسی بات ہے جس پر تعریف کی جائے. علیکم بما تطیقون، اتنی عبادت اتنی ہی کرو جس کی طاقت ہو، جس پر دوام برت سکو. اس کی وجہ سے ایک دن ملال خاطر ہو کر بیزار آ کر کے عبادت ہی چھوڑ دیں گے. تو اسی کے آخر میں ہے واللہ لا یمل اللہ حتی تملو، اس کے قریب عبارت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت نازل کرنے سے، ثواب دینے سے بیزار نہیں ہوگا یہاں تک کہ تم خود بیزار ہو جاؤ، عبادت چھوڑ دو. تو یہاں عبادت میں وسطیت اختیار کرنے کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ اس میں بھی غلو نہیں ہونا چاہیے. اس کی وجہ سے عبادت میں بھی غلو کرنے سے نقصان بتایا کہ اس کا نقصان تمہارے نفس پر ہوگا، تمہارے گھر والوں پر ہوگا، تمہارے مہمانوں پر ہوگا. چنانچہ ایک واقعہ پیش آیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمان رضی اللہ عنہ کی مواخات ابو الدردا رضی اللہ عنہ سے کی تھی. سلمان رضی اللہ عنہ ابو الدردا کی ملاقات کے لیے گئے، دیکھا ان کی بیوی کچھ پراگندہ حالت میں ہے، کوئی اہتمام نہیں ہے. پوچھا کیا بات ہے؟ کہا تمہارے بھائی ابو الدردا کو کوئی ضرورت نہیں ہے گھر والے کی. سمجھ گئے ہو، ابو الدردا کہیں گئے ہوئے تھے، آئے، کھانے کا وقت ہوا، کھانا لگایا، کہا
कहा कि आप खाइए, रोजे से थे। सलमान ने कहा नहीं, जब तक आप नहीं खाएंगे मैं नहीं खाऊंगा। वो अरब मेहमान नवाज, मेहमान का दिल तो रखना है उनको, बैठ गए खाने लगे। उसके बाद रात का वक्त हुआ, जब सोने का वक्त हुआ ऐशा के बाद, तो खुद इनको सुलाकर वो नमाज के लिए खड़े हुए, तो कहा कि बैठिए नम सो जाएं। बात मारकर मेहमान की बात सुनकर सो गए। फिर थोड़ी देर के बाद उठे और ये इसी इंतज़ार में थे कि देखें ये क्या कर रहे हैं। सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु कहा कि अभी भी सो जाइए। फिर सो गए। जब आखिर लैल हुआ तो कहा अब उठिए, अब तहज्जुद अदा कीजिए। और फिर बताया लिनफ्सिका अलैका हक्कन, इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक्कन, वली ज़ौरिका अलैका हक्कन, वली अहलिका अलैका हक्कन, कि मेहमान का हक है, अपनी ज़ात का हक है, घर वालों का हक है, सबका हक अदा करो। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह अन्हु को बात खली कि हम इबादत, हमें इबादत से रोक दिया गया, रोज़े से रोक दिया गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे कि ये सलमान हमें इस तरह की तालीम दे रहे हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सदक़ा सलमान, सलमान ने बिल्कुल सही किया। तो इस तरीके से इतदाल हमारी इबादत में होना चाहिए। इन्फाक जो एक से तरफ बहुत ही ज़्यादा शरीयत इस्लामिया में उभारा गया है, सिर्रा व अलानिया कि राजदारी के साथ खर्च करते हैं, अलानतन खर्च करते हैं, खूब खर्च करते हैं, उनकी बड़ी तारीफ की गई। उसके बावजूद कहा वल्लज़ीन इज़ा अनफ़क़ू लम युसरिफ़ू वलम यक़्तुरू वकाना बैन ज़ालिका क़वामा, कि इन्फ़ाक़ के मामले में भी ये गुलू से काम नहीं लेते, न बुख़ल से काम लेते हैं और न गुलू से काम लेते हैं। मामूली मामूली चीज़ चलना कैसा हो उसमें भी इतदाल की राह बताई गई। कहा वक़्सिद फ़ी मशीका वग़ुदूद मिन सौतिक इन अनकर अलस्वात अलस्वात अलहमीर, बोलो तो इतदाल के साथ, बहुत आवाज़ बुलंद ना हो और इतनी भी आहिस्ता ना हो कि सुनाई न दे, चलो तो आहिस्ता से, ऐसा नहीं कि चल ही ना बिल्कुल सुस्त और ना दौड़ कर ही। तो वक्सित फी मशी के वक्त सोचिक गोया के इतदाल और औसतियत की तालीम इस्लाम के हर उम्र में पाई जाती है। इस्लाम ने औसतियत ही की तालीम दी है सारे मामले में, हत्ता के हुब और बुग़्ज़, महब्बत हो तो एतदाल के साथ, बुग़्ज़ हो तो एतदाल के साथ। कुरान करीम में सूरह मुमतहना की इब्तिदा हो रही है बड़ी ही सख्त लहजे के साथ, कहा जा रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू अदुव्वी व अदुव्वकुम औलिया तुल्कूना इलैहिम बिलमवद्दा वक़द कफ़रू बिमा जाअकुम मिनल हक़, ऐ ईमान वालों मेरे और तुम्हारे दुश्मन को अपना दोस्त बनाओ, अपना दोस्त मत बनाओ। तुल्कूना इलैहिम बिलमवद्दा, तुम उनसे मोहब्बत का इजहार कर रहे हो। वक़द कफ़रू बिमा जाअकुम मिनल हक़, जबकि उन्होंने हक का इनकार किया है। युख्रिजून अर्रसूल वैयाकुम, उन्होंने तुमको घर से बाहर किया है, रसूल को घर से बाहर किया है, ऐसे लोगों से तुम मोहब्बत करते हो, तो बड़ा सख्त रह जाए। मगर आगे चलकर कहा जा रहा है कि देखो दुश्मनी में भी गुलू न होने पाए, यहाँ भी दुश्मनी में कुछ नर्म रवैया रखो कि अगर किसी दिन ताल्लुकात कायम हो सके तो हों, दरवाज़ा खुला रखो। कहाँ तालीम दी जा रही है, इसी में आगे चलकर कहा जा रहा है असल्लाहु अन यजअल बैनकुम व बैनल्लज़ीन आदैतुम मिनहुम मवद्दा, हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दरमियान और तुम्हारी दुश्मनी जिनसे चल रही है उसके दरमियान मोहब्बत कायम कर दे। ये कब होगा, जबकि इंतहा दर्जे की दुश्मनी ना हो, दरवाज़ा खुला हुआ रहे। दरवाज़ा कैसे खुलेगा, खोलने का तरीका भी बताया कि दुश्मन के साथ नरम रवैया कैसे अपनाया जाए, दोस्ती का दरवाज़ा कैसे खोला जाए वो भी बताया। कहा अल्लाह ताला ने वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम अन तअतदू व तआवनू अलल बिर्र व तक्वा वला तआवनू अलल इस्मि व उद्वान, कि किसी कौम की दुश्मनी और वो भी दुश्मनी दुनिया को लेकर नहीं दीन को लेकर, अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम, कि उन्होंने तुमको मस्जिद हराम से रोक दिया है, अन तअतदू, किसी कौम की दुश्मनी तुमको इस बात का मुजरिम न बनाए कि तुम भी ज़्यादती कर बैठो। व तआवनु अलल बिर्र व तक्वा, तुम आपस में एक दूसरे का ताउन लो और ताउन दो अच्छे कामों में। तो इस तरीके से दुश्मनों को भी करीब करने और दोस्त बनाने की तरकीब ये बताई जा रही है कि तुम उनसे ताउन लो और ताउन दो। काफिर हर मामले में बुरा नहीं,
وہ بھی بہت سارے کام اچھے کرتے ہیں. جو اچھا کام ہو اس میں ان سے تعاون لو, ان کا تعاون دو. ولا تعاون والا لسم العدوان. تو جب بات ایسی ہے کہ کافروں سے بھی تعلقات قائم کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے تاکہ ان کو ہم دعوت دے سکیں, تو بھلا مسلمانوں سے کیسے ہونا چاہیے؟ مسلمانوں سے ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے باوجود ہے کہ مسئلہ کا اختلاف ہو؟ اس وجہ سے ایک جملہ کہتے ہیں کہ شرک سے ہمیں نفرت ہونی چاہیے, مشرک سے نہیں. اور یہ جملہ بہت سارے لوگوں کو کھلتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شرک سے نفرت ہو مشرک سے نہیں؟ تو دونوں لازم و ملزوم ہے, جس میں شرک پایا جائے گا وہی مشرک. تو شرک سے نفرت کرو مشرک سے نہیں, یہ کیسی بات ہے؟ مگر بات صحیح ہے. کیسے بھائی صحیح ہے؟ کیا دلیل ہے کہ شرک سے نفرت کرو مشرک سے نہیں؟ کہا اللہ تعالیٰ نے, وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. کہ تمہارے ماں باپ اگر مشرک ہیں, تم کو شرک پر مجبور کریں, تم کو کہیں کہ تم بھی شرک کرو, فلا تطعهما, اسی مت مت مانو, شرک میں مصالحت مت کرو, شرک میں ساتھ مت دو, شرک سے نفرت کرو. وصاحبهما فی الدنیا معروفا, ان سے نفرت مت کرو, ان سے نفرت مت کرو. وہ تو تمہارے باپ باپ ہیں, تمہاری ماں ماں ہیں, ان کا احسان جانو, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. وصاحبهما فی الدنیا معروفا. تو اس طریقے سے ہم شرک سے بدعت سے نفرت کریں گے, مگر مشرک اور مبتدع سے نفرت نہیں کریں گے, ان سے تعلقات قائم کریں گے, ان سے تعلقات قائم کریں گے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ تم تو مسلح قوم ہو, تمہیں اصلاح کرنی ہے, تمہیں اسلام کی دعوت دینی ہے, صحیح راستے پر لانا ہے, اور یہ تعلقات کے بغیر نہیں ہو سکتے, یہ تعلقات کے بغیر نہیں ہو سکتے. تو یہ آیت ہے, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. یہ تمہیں امت وسط بنایا ہے, تمہیں اعتدال کی تعلیم دی گئی ہے. یہ اعتدال کے ذریعے سے کیا حاصل کرو گے؟ اعتدال کی راہ اختیار کر کے حاصل کیا کرو گے؟ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, تم کو لوگوں پر شہادت دینی ہے. کس بات کی شہادت؟ شہادت اس بات کی کہ لوگوں, اسلام جو توحید پر قائم ہے یہ سب کا مسلک ہے, سب کا دین ہے, ہم کو توحید کے لیے ہی وجود میں لایا گیا ہے, اس کا اقرار ہم سے عالم بالا میں لے لیا گیا ہے. وَإِذَا خَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا. کہا گیا کہ دیکھو اس شہادت کو یاد رکھو, أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. ہم دنیا میں بھیجیں گے, دنیا میں بھیجیں گے, پھر اپنے پاس بلائیں گے, پوچھیں گے اس شہادت کے بارے میں کہ شہادت پر قائم رہے. اللہ تعالیٰ چاہتا تو اسی اقرار پر انسان کو سزا دے سکتا تھا خلاف ورزی پر, مگر اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے, اس کی رحمت کا تقاضا ہوا کہ اسی اقرار پر اکتفا نہ کرے بلکہ اس کو اس اقرار اور شہادت کی یاد دہانی کرا دی جائے. اسی کو یاد دلانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا, رسولم مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجتم بعد رسول. اور اسی شہادت کا کام ہمارے حوالے کیا گیا, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني. ہم نے سنا کہ اس زمانے میں ہر شخص تفرقہ بازی کو ناپسند کرتا ہے, فرقہ بازی سے نفرت کرتا ہے, مگر اس کے باوجود اگر دنیا پر نظر ڈالیں تو حکومت قائم ہو رہی ہے شدت پسندوں کی. یہ کیوں؟ عوام شدت پسندی کو ناپسند کرے, فرقہ بازی کو ناپسند کرے, مگر حکومت قائم ہو ان کی جو شدت پسند ہو, یہ کیوں ہوئی؟ ابھی ہمارا سفر اجین کا تھا, فقہ اکیڈمی میں شرکت کے لیے گئے تھے اجلاس میں. وہاں کس کی حکومت قائم ہے آپ کو معلوم ہے, ہمارے ساتھ ایئرپورٹ پہنچانے کے لیے ایک ہندو بھی تھا, ہندو بھائی بھی تھا اور مسلم بھائی دو تھے ساتھ میں. وہاں کا ہم کے حالات ہم نے پوچھے تو وہ کہہ رہا ہے, یعنی مسلمان بھی پہلے مکھلا کہہ رہا ہے کہ یہاں بہت اچھا ماحول ہے, بہت اچھا, ہندو مسلم سب مل کر رہتے ہیں اور حکومت یہ کر رہی ہے, اس کی خوبیاں گنا رہی تھی کہ یہ کر رہی ہے, غریبوں کے لیے کیا, غریبوں کے لیے کیا, غریبوں کے لیے کیا, سب عوام کے لیے کچھ کیا. تو ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ اگر عوامی خدمت ہماری ہوگی, عوام سے تعلقات ہمارے ہوں گے تو حکومت اسی کے قائم ہوگی. جو عوام کی خدمت کرے حکومت اس کی ہوگی, باوجود ہے کہ وہ لام و لہجہ اس کا برا ہو. بسا اوقات کبھی اپنے
مسلک کو غالب کرنے کے لیے بسا اوقات شدت اختیار کرے، مگر یہ خدمت اہم ذریعہ ہے حکومت کا، خدمت اہم ذریعہ ہے حکومت کا. ابھی دو دن پہلے جامعہ میں ایک مسیحی وفد آیا ہوا تھا، ایک استاد اور 12 طلبہ تھے. آخر میں جو اس نے پیش کیا کہ ہم کیوں یہ دورہ کر رہے ہیں، تو یہی تھا کہ لوگوں کی خدمت کے لیے کر رہے ہیں، لوگوں میں محبت قائم کرنے کے لیے ہم یہ دورہ کر رہے ہیں، اور وہ خدمت کے ذریعے ہوا کرتا ہے. تو خدمت اہم چیز ہے، یہ تو ادھر ادھر کے ہوئے، اصلی استدلال تو ہمارا قرآن و سنت سے ہوا کرتا ہے. تو کیا قرآن و سنت میں اس کو اہمیت دی گئی ہے؟ جی ہاں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی، گھر پہنچے خوف زدہ ہو کر کے، خدیجہ رضی اللہ عنہا نے کیا صبر دلا کر کے، کیا کہہ کر صبر دلایا، انک تحمل الکل و تکسب المعذوب و تعین علی نوائب الحق. یہ چیز جو بھی قوم آئے گی حکومت اس کی ہوگی، یہ چیز جو قوم بھی اپنائے گی حکومت اس کی ہوگی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جانے لگے کہ یہاں لوگ تنگ کر رہے ہیں، میں اس بستی میں نہیں رہوں گا، میں جا رہا ہوں مکے سے باہر. واپس کیا تو کیا کہا کر کے، ابن دغنہ نے کیا کہا، یہی جملہ دوہرایا، انک مثل کا لا یخرج ولا یخرج، آپ جیسا آدمی یہاں سے جائے گا نہیں، اور کون نکال سکتا ہے. انک تحمل الکل و تکسب المعذوب و تعین علی نوائب الحق. تو یہ بڑی کمی ہم مسلمانوں کے اندر آ گئی ہے، یہ بڑی کمی ہم مسلمانوں کے اندر آ رہی ہے کہ ہم بس اپنے کھائیں پئیں آرام سے رہیں، بس یہی ہمارا مقطع نظر ہے، جس کی وجہ سے ہمارے تعلقات دوسرے سے نہیں ہو رہے ہیں، ہم دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ہمیں دشمن سمجھ رہے ہیں. تو پھر وہ حدیث ہم پر نہ فٹ ہو رہی ہے، یوشک ان تدعا علیکم الامم کما تدعا العاقلۃ علی قصعتہا، کہ ایک زمانہ آئے گا کہ قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے پیالے پر ٹوٹ پڑتے ہیں. کہا امین قلت نحن نومید یا رسول اللہ، کیا ہم کم تعداد میں ہوں گے؟ کہا نہیں، بل انتم کثیر لیکنکم غثاء کغثاء السیل، تمہاری تو بس خشو خاشاک کی حیثیت ہو جائے گی. یہ کیوں خشو خاشاک کی حیثیت ہو جائے گی؟ کہ حب الدنیا و کراہیت الموت، آگے آ رہا ہے کہ تمہیں دنیا سے محبت ہو جائے گی، تم خرچ کرنا بند کر دو گے، تم خرچ کرنا بند کر دو گے، تمہیں مشقت کی زندگی پسند نہیں آئے گی، جبکہ یہ کام تو مشقت کا ہے. تم دعوت کا کام کرنا بند کر دو گے، آرام پسند ہو جاؤ گے، دعوت چھوڑ دو گے، مال کو جمع کرنا تمہارا نقطۂ نظر ہوگا، تو پھر قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گے، تمہارا مال بھی لوٹا جائے گا، تمہاری جان بھی جائے گی. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ عزت کی زندگی گزاریں اور ہماری دنیا اور آخرت سب کامیاب ہو، تو اعتدال کی راہ اختیار کرتے ہوئے اصل جس کام کے لیے، وہی لتکونوا وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس، تو اعتدال کی راہ اختیار کرتے ہوئے شہادت علی الناس کا فریضہ ہم کو انجام دینا پڑے گا، تبھی جا کر ہماری عزت بھی ہوگی، بچے گی، ہمارا مال بھی محفوظ ہوگا. اس کام کے لیے الحمدللہ جامعہ دارالسلام کمر بند ہے، اس کام میں خود جٹا ہوا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ سارے فارغین ہمارے ہوں یا جہاں کے بھی ہوں، بلکہ سارے فارغین ہی نہیں، سارے مسلمان اس کام میں جڑ جائیں، کیونکہ سارے مسلمانوں کا وجود اسی کام کے لیے ہوا ہے. کیسے جڑ جائیں، کیسے ایک کام ہو، اس کے لیے تو منصوبہ بندی ضروری ہے، کہ کیسے ہم اس تحریک کو گھر گھر پہنچائیں. تو ہم آپ لوگوں سے درخواست کریں گے کہ آپ منصوبہ بندی کریں کہ ہم ایک ہفتے میں، ایک مہینے میں، ایک سال میں ہمارا دائرہ دعوت کا اتنا پھیلے گا، دوسرے سال میں اتنا پھیلے گا، تیسرے سال میں اتنا پھیلے گا، یہاں تک کہ 5 سال یا 10 سال میں کوئی گھر بچنے نہ پائے جہاں اسلام کی دعوت نہ پہنچی ہو. اگر ہم ایسا کرتے ہیں، منصوبہ بند طریقے سے کام کرتے ہیں، تو یقیناً ہمارے وقت میں برکت ہوگی، اور ہمیں جس کام کے لیے وجود میں لایا گیا ہے وہ فریضہ ادا ہوگا انشاءاللہ. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اسلام کی دعوت کی توفیق عطا فرمائے، اعتدال اور وسیعت کی راہ پر گامزن فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ صبر و سکون کے ساتھ یہ کام ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو اور ہمیں جنت نصیب ہو. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.